امروز هم با معرفی یکی دیگر از فیلم‌های برتر سینمای جهان با شما عزیزان هستیم. با من همراه باشید. هندوستان باغوا. گوش کن ابلا، این ماشین آقای باشانه، میخوام برق بیفته. خوب تمیزش کن. بمبئی. مایرا روزمونو خراب کرد. چرا غذا اینقدر زیاده؟ این همه بخورن تنبل میشن اینقدر بهشون بدیم. آخه چرا باش هم کلام شدی؟ میدونی که وحشیه. تو میدونی چرا واسه همه ماشینا صندوق عقب میذارن؟ میدونی کاربردش چیه؟ واسه گذاشتنش هم تو. ولی با چامپاندی جنازه میذاره توش. تو میدونی این کار چقدر خطریه؟ اصلا شاید یه روز جنازه من و تو بره تو سن. واروسا رو پیدا نمیکنی. نه قربان. نه من پهلوون نیستم. من پدر خواندم. با چارمان پاندی. و گزینه یه سابسکرایب رو بزنین. Jolica.
باہر آ گئی ہے، اس نے مجھ پر حملہ کیا۔ چاہو گے تم منجلکا سے؟ ہماری وجہ سے منجلکا باہر آئی ہے، سب کی جان خطرے میں ہے، بھاگتے ہیں آصف۔ منجلکا کیسے ہو سکتی؟ ڈونلڈ ٹرمپ کے ٹویٹ اور چڑیلوں کے فیٹ ہمیشہ الٹے ہی ہوتے ہیں۔ ہم ٹھاکر ہیں اور ہم مصیبت سے کبھی بھاگتے نہیں ہیں۔ ہاں تو ہم بھی رندھاوا ہیں، مصیبت آتی نا نکل لیتے ہیں۔ ఇతరుల కోసం జీవించేవారు దైవంతో సమానం. అలాంటి వారి జీవితాలే ప్రమాదంలో పడితే ఆ దైవమే వచ్చి కాపాడాల్సిన పనిలేదు. అర్ధఘట్టం గుండెల మీద మోపిన కాళ్ళు ఇంకా చచ్చుబడిపోకుండా ఉన్నాయంటే ఇంకా ఏం చూడాలనుకుంటుందనయ్య మహాదేవ్? నా అమ్మోర్తల్లే మాలో ఆవాహించి ముందుకు పంపుద్ది. بھائی کا تھا ٹھان لیا گنگو نے، کھولو اور تھوڑا کھولو اور تھوڑا، اب پورا کا پورا چائنا منہ میں گھسائے گا کیا؟ بچوں کو ان کو شکشا کا حق دلا کر ہی رہوں گی اور سماج میں انسان کی طرح جینے کا حق میں لے کر ہی رہوں گی۔